Islam for kids, for kids. आओ बच्चों, Islam for kids, for kids. बच्चों सीखे इस kids. सीखे इस kids. Islam for kids. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मिलकर पढ़िए सलात व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, सलात व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। सलात व सलाम अलैका या नबी अल्लाह, सलात व सलाम अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके सामने प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं इस्लाम फॉर किड्स। हम आपको अपने प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। हमारे इस प्रोग्राम में होते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव सेगमेंट्स। तो प्यारे बच्चों आइए सुनते हैं दुरूद पाक की फजीलत। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों आइए आज का सवाल सुनते हैं। आज का सवाल है इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वालिद मोहतरम का नाम बताइए। तो प्यारे बच्चों आइए गुफरान भाई की जानिब बढ़ते हैं। गुफरान भाई से हम सुनते हैं। जी गुफरान भाई। कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है। दिखाई भी दिखाई भी जो न दे नजर भी जो आ रहा है, वही खुदा है। तलाश उसको
पैकेज का नाम है बच्चों का मकतबतुल मदीना। Islam for kids, Islam for kids, Islam for kids. बच्चों के मकतबतुल मदीना में आपको खुशामदीद कहते हैं। प्यारे बच्चों, आज हम जिस किताब के बारे में सुनेंगे उसका नाम है राहे इल्म। प्यारे बच्चों, ये किताब असल में अरबी ज़बान में लिखी गई है और इसके लिखने वाले का नाम हज़रत सैयदना इमाम बुरहानुद्दीन इब्राहिम रहमतुल्लाहि तआला अलैह। इसका उर्दू ज़बान में तर्जुमा दावत इस्लामी के इस्लामिक रिसर्च सेंटर के उलमाए कराम ने किया। इस किताब में इल्म दीन हासिल करने वाले तालिबे इल्मों के लिए बहुत काम की बातें और नसीहतें लिखी गई हैं। इसमें एक छोटी सी नसीहत हम भी सुनते हैं। अजीज तालिबे इल्म, उस्ताद की ताज़ीम करना भी इल्म की ताज़ीम है। अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जिसने मुझे एक वर्ड सिखाया मैं उसका गुलाम हूँ, चाहे अब वो मुझको फरोख्त कर दे, चाहे तो आजाद कर दे और चाहे तो गुलाम बना कर रखे। तो प्यारे बच्चों, हमें भी चाहिए कि हम अपने टीचर का अदब करें, उन्हें इज्जत दें, क्योंकि इसी में ही दीनों दुनिया की भलाई है। Islam for kids, Islam for kids, Islam for kids. सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, आपने देखा हमारे उज़ैशा साहब ने कितनी प्यारी बात बताई राहे इल्म के बारे में। अब बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। Islam for kids, Islam for kids, Islam for kids. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं ज़ाज़ान भाई? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह पाक का शुक्र है। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर हाजिर हुए हैं आपका प्यारा सेगमेंट मदरसतुल मदीना ऑनलाइन में। जी हाँ, कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ना है, तजवीद और क़िराअत के मुताबिक पढ़ना है और पढ़ने के बाद पढ़ाना भी है, सीखने के बाद सिखाना भी है, समझने के बाद समझाना भी है। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, पहले पढ़ना भी पड़ेगा, सीखना भी पड़ेगा, समझना भी पड़ेगा और इसके लिए हमारे साथ रहना भी पड़ेगा। जी हाँ, आप जब हमारे साथ रहेंगे अच्छे अंदाज से कुरान पाक पढ़ना सीख जाएंगे। तो कुरान पाक पढ़ने के लिए हमारे साथ रहना ज़रूरी है। और जब ये सेगमेंट शुरू होता है तो कोशिश क्या करें, तवज्जो होनी चाहिए। जी, अगर बेतवज्जोही से सुनेंगे तो समझ नहीं पाएंगे, अच्छे अंदाज से पढ़ नहीं पाएंगे और फिर जब समझ नहीं पाएंगे, पढ़ नहीं पाएंगे, सुन नहीं पाएंगे तो किसी को समझा भी नहीं पाएंगे, पढ़ा भी नहीं पाएंगे और ख़ुद भी नहीं पढ़ पाएंगे। पहले तो ख़ुद भी पढ़ना सीखना है और ख़ुद पढ़ने सीखने के लिए ख़ुद कैसे अच्छे अंदाज से सीखना है पढ़ना, और उसके लिए क्या करना है, तवज्जो रखनी है। यहाँ मुझ बच्चों की भी तवज्जो होनी चाहिए और मदनी चैनल के नाज़रीन आपकी भी तवज्जो हमारी तरफ होनी चाहिए। तो आज हम सूरतुर रहमान की आयत नंबर 33, जी हाँ 33 आयत, 33वीं आयत पहुँच गए अल्हम्दुलिल्लाह। तो सूरतुर रहमान माशाल्लाह बच्चे पढ़ रहे हैं, अच्छे अंदाज से पढ़ रहे हैं, सुना भी रहे हैं। आपने भी सुनाए, आप भी कोशिश करें एक एक आयत, दो दो आयतें सुनाएं। जब आप सुनाने वाले बन जाएंगे तो समझ लें आप आगे बढ़ने वाले बन चुके हैं। तो कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ना भी है, पढ़कर सुनाना भी है। और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, पढ़ने के बाद सीखना भी है और सिखाना भी है, क्योंकि मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, क़ालन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह, कि तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान पाक को सीखे और उसे सिखाए। सीखने वाला भी बेहतरीन है, सिखाने वाला भी बेहतरीन है। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अच्छे बन जाए, अच्छे बेहतरीन लोगों में शामिल हो जाएं, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको हमारे साथ शामिल होना पड़ेगा। कुरान पाक जहाँ भी सिखाया जाता है, जहाँ भी पढ़ाया जाता है, उनके साथ बैठें। जी हाँ, मदनी चैनल के नाज़रीन के लिए और मदनी मुन्नों के लिए, प्यारे बच्चों के लिए देखें यहाँ पर एक आपको जो है मदनी चैनल जो है दावत इस्लामी के तहत आपको ऑनलाइन पढ़ाया जा रहा है और आप दुनिया भर में सीख रहे हैं। और इसी तरह से मदरसतुल मदीना बालगान भी होते हैं, बड़ों के जो है वो बाद नमाज इशा भी लगते हैं, बाज़ जगहों पर फजर की नमाज़ के बाद भी होते हैं, बाज़ जगहों पर ज़ोहर की नमाज़ के बाद भी होते हैं, मुख्तलिफ़ औकात में होते हैं। तो आपने कोशिश करना है, बच्चों ने भी सीखना है, बड़ों ने भी सीखना है। कुरान पाक सब ने सीखना है और अच्छे अंदाज से सीखना है। और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, मेरे आका अलैहिस्सलाम के फरमान के मुताबिक जो कुरान पाक को अच्छे अंदाज से सीखता है,
पढ़ता है, पढ़ाता है, सीखता है, सिखाता है तो वो बेहतरीन लोगों में शामिल हो जाता है। तो हमें भी बेहतरीन लोगों में शामिल होने के लिए क्या करना होगा? कुरान पाक को सीखना होगा, सीख कर उसे सिखाना होगा, अच्छे अंदाज से पढ़ना होगा, अच्छे अंदाज से सुनाना होगा। तो पढ़ने वाले भी बनना है और सुनाने वाले भी बनना है। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, पहला मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनने का, दूसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ समझने का, तीसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ पढ़ना होता है और चौथा मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनाना है, सुनाने वाले बनना है। और पांचवा मरहला होता है तवज्जो के साथ हदर और तलकीन के साथ पढ़ना। जी हाँ, हदर और तरतील के साथ पढ़ना। माशा अल्लाह। तो बढ़ते हैं पहले मरहले की तरफ, आयत नंबर 33 को तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या मअशरल जिन्नि वल इंसि इन इस्ततअतुम अन तनफुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्दि फंफुज़ू ला तनफुज़ून इल्ला बिसुल्तान। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, अब बढ़ते हैं अपने अगले मरहले की जानिब, जिसका नाम है तवज्जो के साथ समझना। जी कर साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, तवज्जो के साथ आपने सुना और अब तवज्जो के साथ समझना भी है। अच्छा, मुझसे पढ़ते हुए एक दो जगहों पर गुन्ने जो है वो छूट गए, तो बाज़ मरता हो जाता है, गलती भी हो जाती है, मगर आपने कोशिश करना है, जहाँ आप मैं समझाऊंगा आपने वहाँ गुन्ने करनी है। आगे हम पढ़ेंगे तो उन गुन्नों को अच्छे अंदाज से पढ़ के जाएंगे और आपने भी पढ़ना है, ठीक है। और जब कुरान पाक पढ़ना है उससे पहले तावुज़ और तस्मिया भी पढ़ना है। तो मेरे साथ मिलकर अच्छे अंदाज से पढ़िएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या मअशरल जिन्नि वल इंसि इन इस्ततअतुम, या मअशरल जिन्नि वल इंसि इन इस्ततअतुम। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इस आयत का पहला हर्फ है, पहला वर्ड है या, और या का मखरज यहाँ मौजूद बच्चों को याद हो चुका है। आपने भी याद करके सुनाना है कौन से हुरूफ से ताल्लुक़ रखता है। जी हाँ, हुरूफ नितइया से है, हुरूफ शजरिया से है, हुरूफ लिसविया से है, हुरूफ लहविया से है, हुरूफ शफविया से है। कौन से हुरूफ से आप बता सकते हैं और इसका मखरज भी बता सकते हैं। तो यहाँ मौजूद बच्चे बताने जा रहे हैं। मदनी चैनल के नाज़रीन, आप भी कोशिश करें अच्छे अंदाज से याद भी कर लें और याद करके सुनाने वाले भी बन जाएं। यहाँ आप सुना सकते हैं। तो यहाँ मौजूद बच्चे बताने जा रहे हैं, हम सुनते हैं। सऊद भाई सुन ले, याद है सऊद भाई? जी सऊद भाई बताइए। जुबान के दरमियान और ताल्लु के दरमियान से। आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, माशा अल्लाह। ज़बान के दरमियान और तालु के दरमियान से या अदा होता है। आपका जवाब दुरुस्त है प्यारे बच्चे। अच्छा, इसके साथ कौन से दो हरूफ अदा होते हैं ये बताएंगे हमारे हसनैन भाई। जीम शीन या। जीम शीन या, तीन हरूफ अदा होते हैं। या के अलावा जीम और शीन भी अदा होता है। आपका जवाब दुरुस्त है। अच्छा, ये बताएंगे इनको क्या कहते हैं, ये बताएंगे हमारे तानियाल भाई। हुर्फ शजरिया। सोच लें। जी। शजरिया या कुछ और? शजरिया। कितने हुरूफ होते हैं हुरूफ शजरिया? तीन। कौन कौन से? या जीम शीन या। जीम शीन या। और आपका भी जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, हुरूफ शजरिया कहते हैं, जीम शीन या है। और माशाअल्लाह आपने बिल्कुल दुरुस्त बताया है। और मीम का मखरज, मीम को आइन से मिलाएंगे और मीम का मखरज कौन बताएगा? अच्छा, यहाँ पर खड़ा ज़बर है, खड़ी हरकत को कितना खींचना है ये भी तो बताएं। खड़ी हरकत को कितना खींच के पढ़ेंगे? जरा टीम ए दोनों मिलकर बोले।
ایک الف یعنی 2 حرکات کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. جی ہاں، ایک الف یعنی 2 حرکات کی مقدار کھینچ کر ادا کرتے ہیں کھڑی حرکات کو، اور آپ کا جواب درست ہے ماشاء اللہ. میم کو عین سے ملائیں گے، مگر اس سے پہلے میم کا مخرج بھی تو بتائیں. جی صفوان بھائی بتائیے میم کا مخرج. دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے. دونوں ہونٹوں کا خشک یا تر؟ خشک. کوئی خشک ہوتا ہے، کوئی تر ہوتا ہے. پیارے بچوں، ہونٹوں کا بھی حصے ہوتے ہیں، خشک بھی ہوتے ہیں، تر بھی ہوتے ہیں. آپ یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہاں ہمارے صفوان بھائی بتا رہے ہیں کہ میم جو ہے ہونٹوں کی خشکی سے ادا ہوتا ہے، اور ان کا جواب بالکل درست ہے ماشاء اللہ. اور میم کو عین سے ملانا ہے اور حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دی معروف ادا کرتے ہیں، مگر یہاں پر میم کو ڈائریکٹ عین سے ملائیں گے اور پڑھیں گے یا ما. کیا پڑھیں گے؟ عین کی آواز کلیئر کرنی ہے. بعض بچے ما یا ما پڑھتے ہیں، حمزہ کر دیتے ہیں، غلط کرتے ہیں. یا معشر الجن. یا معشر الجن. جی ہاں. اچھا، بعض بچے عین کا بالکل عین کو اتنا وہ کر دیتے ہیں گاڑا، جسے ادا بہت زیادہ وہ ہو جاتا ہے، مشکل ہو جاتا ہے. کیسے؟ یا ما. اتنا بھی نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ اتنا بھی نہیں کرنا. کیا پڑھیں گے؟ یا معشر الجن. معشر الجن. مگر عین کو ادا کرنا ضروری ہے پیارے بچوں، اور عین ادا ہوتا ہے حلق کے درمیان والے حصے سے. عین ادا ہوتا ہے حلق کے درمیان والے حصے سے. درمیان والے حصے سے، اور اس کے ساتھ عین کے ساتھ ایک اور حرف بھی ادا ہوتا ہے. یہ بتائیں گے ہمارے سعود بھائی. ہاں. جلدی بتائیے، ہا یا ہا؟ ہاں. ایک ہوتا ہے ہا، ایک ہوتا ہے ہا. اب ہا کہہ رہے ہیں یا اب ہا کہہ رہے ہیں؟ ہاں. ہا. ہا. جی ہاں پیارے بچے، ہا پڑھیں گے، تھوڑا کھینچیں گے. ہا. کیا پڑھیں گے؟ ہاں. ہاں. جی ہاں ماشاء اللہ، آپ کا جواب درست ہے. اور حلق کے نیچے والے حصے سے ادا ہوتے ہیں 2 حروف. ان کا مخرج ہے حلق کا نیچے والا حصہ، اور وہ کون سے حروف ہیں یہ بتائیں گے ہمارے دانیال بھائی. بتائیے. حمزہ ہاں. اور حسنین بھائی بتائیں گے. آپ کا جواب بالکل درست ہے پیارے بچے. حلق کے اوپر والے حصے سے. غین خا. اچھا، یہ غین ہوتا ہے، غین پڑھیں یا غین پڑھیں؟ غین. غین پڑھیں گے نا پیارے بچے، غین پڑھنا ہے، غین نہیں پڑھیں. کیا پڑھیں گے؟ غین. کیا پڑھیں گے؟ غین. غین. اور خا حلق کے اوپر والے حصے سے. اور ان 6 حروف کو کہتے ہیں حروف حلقی. حروف حلقی کہتے ہیں، حروف حلقیہ کہتے ہیں. ماشاء اللہ، آپ کا جواب درست ہے. اور شین کی ادائیگی ہوتی ہے، یہ تو آپ بتا چکے ہیں. کہاں سے ہوتی ہے؟ سب مل کر بولیں. کے درمیان اور تعلق کے درمیان سے. ماشاء اللہ. مدنی چینل کے ناظرین، یہاں موجود بچوں کو یاد ہو چکے ہیں، آپ بھی یاد کر لیں قواعد. زبان کے درمیان اور اوپر کے تعلق کے درمیان سے جیم، شین اور یا ادا ہوتے ہیں. بالکل جواب درست ہے. حرکات کو بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے معروف ادا کرتے ہیں، اور را پر زبر آنے کی وجہ سے را ہو جائے گا اور را کو لام سے ملائیں گے تو لام کو ہلانا نہیں، خاص خیال رکھنا ہے. اور جیم کی ادائیگی ہوتی ہے حلق کے درمیان والے حصے سے. بچے کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟ سوچیں، سوچ سمجھ کے جواب دینا ہے. میں تو سوال کروں گا تھوڑا سا آپ کو پریشان کرنے کے لیے کہ دیکھیں یہاں سے یا یہاں سے، تو آپ نے سمجھ کے جواب دینا ہے کہ یہاں نہیں یہاں. اس کا کریکٹ آنسر جو ہے وہ یہ ہے، غلط نہیں ہونا چاہیے. تو ہمارے صفوان بھائی بتانے جا رہے ہیں. جی. زبان کا درمیان اور تعلق کے درمیان والے حصے سے. اچھا، حلق کے درمیان سے نہیں ادا ہوتے؟ نہیں. حلق کے درمیان سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں؟ حمزہ، عین، ہا. عین اور ہا حلق کے درمیان سے ادا ہوتے ہیں. وسط زبان، زبان کے درمیان اور اوپر کے تعلق کے درمیان سے ادا ہوتے ہیں جیم، شین اور یا. ماشاء اللہ. اور یہاں نون ہے مشدد. نون مشدد کو کس طرح ادا کرتے ہیں ہمارے سعود بھائی بتائیں گے. غنہ کریں گے اس میں. غنہ کریں گے، رک کر غنہ کریں گے. کتنا رکیں گے؟ یاد نہیں ہے کتنا غنہ کرتے ہیں؟ چلیں ہمارے حسنین بھائی بتائیں گے. 1 الف کا غنہ. 1 الف کا غنہ کرتے ہیں. 1 الف یعنی 2 حرکات کی مقدار. یہاں پر غنہ ادا کریں گے، ناک میں آواز لے جائیں گے اور پڑھیں گے یا معشر الجن. یا معشر الجن والانس. والانس. واو کی ادائیگی ہوتی ہے ہونٹوں کی گولائی سے. واو کو لام سے ملانا ہے اور لام کو ہلانا نہیں ہے، خاص خیال رکھنا ہے. اور یہ ہے الف، یہ ہے
अलिफ है या कुछ और है? सोच समझ के जवाब देना है। अलिफ है, सोच लें। मैं अलिफ कहूँ तो अलिफ है, सोच लें, पहले देख लें। वैसे तो बज़ाहिर तो अलिफ है, देखने में अलिफ ही है। अलिफ है ना? कोई भी देखेगा क्या कहेगा? मदनी चैनल के नाज़रीन अलिफ ही कहेगा ना। मगर अब यहाँ मौजूद बच्चे बताएंगे कि ये अलिफ है या क्या। आप भी बताना चाहते हैं तो बता दीजिए कि ये अलिफ है या कुछ और है। जी, यहाँ मौजूद बच्चे बताने जा रहे हैं। सऊद भाई बताइए। ये हमजा है। सोच लें, अलिफ है ये तो। हमजा अलिफ है। हमजा। तो ये हमजा कैसे बन गया? अलिफ के नीचे जेर है। अलिफ के नीचे जेर आने की वजह से हमजा हो गया। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, जब कभी अलिफ के ऊपर जबर जेर पेश आ जाए, नीचे जेर आ जाए, और दो जबर दो जेर दो पेश आ जाए, या तनवीन आ जाए, या खड़ी हरकत आ जाए, या जज़म आ जाए, वो अलिफ नहीं रहता, वो बन जाता है हमजा। जी हाँ माशाअल्लाह। और सऊद भाई का जवाब दुरुस्त है, माशाअल्लाह। और यहाँ नून साकिन है, उसके कायदों में से कायदा फिदाउर रहमान भाई ने भी हाथ खड़ा किया है। हम फिदाउर रहमान भाई से पूछते हैं। फिदाउर रहमान भाई बताइए, इख्फा। सोच समझ कर बताइए। जी, इख्फा का कायदा और है। इख्फा की माना क्या है? छुपाना। किसको छुपाएंगे? नून को। नून को छुपाएंगे। और फिर इसमें क्या करते हैं? गुन्ना करते हैं। इसमें गुन्ना भी करते हैं, नून को छुपा कर अदा करते हैं। इख्फा का कायदा लग रहा है, नून साकिन के कायदों में से एक कायदा है। आपने सारे जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिए हैं, माशाअल्लाह। और यहाँ नून साकिन के कायदों में से इख्फा है। प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, जब कभी नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ इख्फा में से कोई भी हर्फ आ जाए। हुरूफ इख्फा कितने? 15 हैं। कितने हैं? 15 हैं। सुनाएंगे आप? सोच लें, सुनाएं। बा, ता, सा, जीम, दाल, जाल, ज़ा, सीन, शीन, स्वाद, दोद, तो, रो, तो थोड़ा सा नाक में आवाज जाएगी। तो, जो, वो। कॉफ, काफ। अच्छा, सोच लें। 15 हो गए। जी हाँ माशाअल्लाह। ता, सा, जीम, दाल, जाल, रा को नहीं करेंगे, जा, सीन, शीन, सौद, दोद। कितने हो गए? 10 हो गए। 10 हो गए ना? सौद, दोद, और तो, ज़ा, फा, कौफ और काफ। कितने हो गए? 15 हो गए। माशाअल्लाह। इनमें रा नहीं होता, ये बीच में रा आता है। रा को नहीं पढ़ेंगे क्योंकि रा जो है वो हुर्फ़े यरमलून में होता है। और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, इन हुरूफ को कहते हैं हुरूफ़े इख्फा। 15 हुरूफ है हुरूफ़े इख्फा के। और हुरूफ़े हल्की कितने हैं? 6 हैं। जब कभी नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ़े हल्की में से कोई हर्फ आता है तो वहाँ होता है इज़हार हल्की। ये भी माशाअल्लाह यहाँ मौजूद बच्चों को भी मालूम है और आप भी सीख रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। और आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर सीन की अदायगी, सीन का मखरज कौन बताएगा? सीन का मखरज बताएंगे हमारे सफ़वान भाई। सफ़वान भाई जी। ज़बान की नोक और ऊपर नीचे दोनों दांतों के अंदरूनी किनारे से। ज़बान की नोक प्यारे बच्चे, और ऊपर नीचे के दोनों दांतों के अंदरूनी किनारे। और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। दुरुस्त है। जी हाँ माशाअल्लाह। और हमारे सफ़वान भाई का जवाब दुरुस्त है। और इनको कहते हैं हुरूफ़े मिलकर बोलें। और हुरूफ़े सफ़ीरिया भी कहते हैं। अच्छा क्या कहते हैं आप? फिदाउर रहमान भाई, आपने कहा हुरूफ़े सफ़ीरिया, सफ़ीरिया क्यों कहते हैं? इसकी वजह बताएंगे? कि इसको अदा करते वक्त सीटी निकलती है और सफ़ीर इसकी अदायगी करते वक्त सीन की आवाज़ और सीटी की आवाज़ निकलती है। सीटी की आवाज़ आती है। कैसी होती है? सीटी की आवाज़। तो जब हम पढ़ते हैं अस तो सीटी आती है। अस या जा पढ़ते हैं अज, या पढ़ते हैं सौद औस, तो इन तीनों हरूफ में सीटी सी आती है। और सफ़ीर वो एक अरबी में एक कीड़े को कहते हैं, उसकी आवाज़ इस तरह होती है। तो अरबी में सफ़ीर कहते हैं। और उर्दू में क्या कहते हैं? सफ़ीरिया रखती है। और उर्दू में क्या कहते हैं? उर्दू में झींगर कहते हैं। और अरबी में सफ़ीर कहते हैं। छोटा सा एक जानवर होता है, जी हाँ कीड़ा टाइप के, उछल उछल के चलता है। वो मेंढक नहीं होता, ये याद रखिए। बाद बच्चे समझते हैं मेंढक, मेंढक तो बड़ा भी होता है। और ये छोटा सा होता है, 1 इंच है ना, 1 इंच बस इतना तकरीबन होता है। इससे कभी छोटा, थोड़ा कभी बड़ा हो तो बड़ा हो।
वरना इतना तकरीबन, ठीक है। और प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं हम। यहाँ है अलिफ या हमजा, लब्बैक। मिलकर बोले हमजा है, जी हाँ। और नून के नीचे ज़ेर है, नून को मिलाएंगे डायरेक्ट सीन से, तो पढ़ेंगे इनिस्ततअतुम। माशाअल्लाह, सीन की अदायगी क्लियर रखनी है, सीन में कलकला नहीं करना, खास ख्याल रखना है। बाज़ बच्चे पढ़ देते हैं इनिस, ये क्या हुआ, आवाज लोड कराई, इनिस्ततअतुम, तो गलत हो जाएगा, इनिस्ततअतुम। अच्छा, यहाँ पर बहुत ज्यादा खास ख्याल रखना है कि ता भी है, तौ भी है। ता को बारीक रखना है और तौ को मोटा रखना है, इसका खास ख्याल रखना है। अच्छा, ता और तौ का मखरज कौन बताएगा? हसन भाई से पूछें, सफान भाई से। जी, कौन बताएंगे? हसन भाई याद है? दानियाल भाई आप बताना चाह रहे हैं? सारे ही बताना चाह रहे हैं, चलिए दानियाल भाई बताइए। ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे से। ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे, तो ये जवाब गलत हो रहा है। लब्बैक। ऊपर के दांतों, लब्बैक। ज़बान का सिरा और ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारे से। ये जवाब गलत हो गया है। सफान भाई को माइक दीजिएगा। ज़बान का सिरा और ऊपर के दांतों की जड़ से। जी हाँ, जबान का सिरा जब ऊपर की दांतों की जड़ों में लगता है। प्यारे बच्चे, दानियाल भाई थोड़ी सी गलती हो गई है। अच्छा, अंदरूनी किनारे से जब लगता है तो अदा होते हैं सा, दाल, वो, और जब जड़ों में लगता है जबान का सिरा तो अदा होता है ता, दाल, तो, ता, दाल, तो, और सा, दाल, वो। तो आपने यहाँ खास ख्याल रखना है, ता, दाल, तो, सा, दाल, वो। तो ये ता और तो है, तो जबान का सिरा और ऊपर के दांतों की जड़ों से अदा होता है, ठीक है। इस चीज का खास ख्याल रखना है, ता को बारीक रखना है और तो को। अच्छा, ये बताइए, ये इनको क्या कहते हैं? हसन भाई क्या कहते हैं? लब्बैक। हसन भाई बताएंगे। हुरूफ नित्तिया। हुरूफ नित्तिया कहते हैं। हुरूफ नित्तिया कितने हैं? 3। कौन कौन से हैं? ता, तो, दाल। ये तो, प्यारे बच्चे, तो नाक में आवाज जाती है, तो। अच्छा, ये बात बच्चे मदनी चैनल के नाम से बात बच्चे और बड़े भी पढ़ते हैं, तो वो होंठ भी गोल कर लेते हैं और नाक में आवाज तो वो। होंठों को गोल भी नहीं करना, नाक में भी आवाज नहीं ले जाना, पढ़ना है तो वो। क्या पढ़ेंगे? तो वो। मोटा अदा करना है, मोटा, सही है, पूरा अदा करना है, ठीक है। क्योंकि ये तो जो है एक्स्ट्रा हुरूफ में से, मोटे हुरूफ में से है, माशाअल्लाह। और आइन को हलक के दरमियान वाले हिस्से से अदा करेंगे, आइन को भी हिलाना ही है और आइन की अदायगी क्लियर करनी है। और यहाँ मीम साकिन के कायदों में से कायदा है, लब्बैक। जब मिलाएंगे, अब मिला के पढ़ लेते हैं। इनिस्ततअतुम अन तनफुदू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्द। इनिस्ततअतुम अन तनफुदू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्द। जी, मिन में गुन्ना नहीं होगा प्यारे बच्चे, फिदाउर रहमान। अन में भी गुन्ना होगा और तन में भी गुन्ना होगा, क्योंकि अच्छा, या मीम साकिन के कायदों में से पहले कायदा पूछते हैं, किसको याद है? सऊद भाई को याद है? सऊद भाई बताइए, मीम साकिन के कायदों में से कौन सा कायदा है? इज़हार शफ़वी। इज़हार शफ़वी। और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, माशाअल्लाह। आपने कैसे पहचाना प्यारे बच्चे कि इज़हार शफ़वी है? क्योंकि बार मीम के अलावा कोई भी हरफ आ जाए तो इज़हार शफ़वी होता है। इसके बाद आ जाए प्यारे बच्चे, किसके बाद? किसके बाद? बा और मीम तो आ जाए, बा और मीम के अलावा आए, किसके बाद आए? मीम साकिन के। मीम साकिन के बाद। माशाअल्लाह, सोच कर जवाब दिया है और बिल्कुल दुरुस्त जवाब दिया है कि जब कभी मीम साकिन के बाद प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन मीम और बा, इन दो हरूफ के अलावा कोई भी हर्फ आ जाए, कोई भी, 29 हरूफ है टोटल। जी हाँ, 29 हरूफ में से, 29 हरूफ में से कोई भी हर्फ आ जाए, मगर याद रखिए मीम और बा के अलावा अलिफ भी नहीं आता। एक तीसरा हर्फ जो है अलिफ भी नहीं आता। ये 3 हर्फ के अलावा कोई भी हर्फ आता है। अब यहाँ क्या है? मीम साकिन की बात क्या है? अलिफ है या हमजा है? हमजा। हमजा है। अलिफ कभी भी
نہیں آتا, نون ساکن کے بعد بھی نہیں آتا, میم ساکن کے بعد بھی نہیں آتا. یہ قاعدہ کلیہ ہوتا ہے, اور یہاں نون ساکن کے قاعدوں میں سے قاعدہ ہے. اس قاعدے کا نام بتائیں گے ہمارے صفوان بھائی. جی بتائیے. اخفا. اخفا کا قاعدہ ہے, اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. اور آگے ہے تن. یہاں کیا کون سا قاعدہ ہے یہ بتائیں گے ہمارے حسنین بھائی. اخفا. اخفا. حسنین بھائی سوچ لیں, یہاں تو نون ساکن کے بعد تا تھا, یہاں نون ساکن کے بعد فا ہے, اخفا. اس میں بھی اخفا. جی. سوچ لیں, اور آپ کا جواب بھی درست ہے. ماشاء اللہ. پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین, نون ساکن کے بعد حروف اخفا 15 ہیں, بہت سارے ہیں. اب یہاں تا آ رہا ہے, وہ بھی حروف اخفا میں, یہاں نون ساکن کے بعد فا آ رہا ہے, یہ بھی حروف اخفا میں سے. تو دونوں میں ہم غنہ کریں گے. ایک الف کا غنہ کریں گے, ناک میں آواز لے کر جائیں گے, اور فا کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے. فا ادا ہوتے ہیں, کہاں سے ادا ہوتے ہیں, لبیک. کون بتائے گا؟ فدا الرحمان بھائی بتائیے. اوپر کے دانتوں کے کنارے اور نچلے ہونٹ کے تریسے سے. اور آپ کا جواب بالکل آپ نے بتا دیا. دانیال بھائی درست ہے؟ دانیال بھائی سے پوچھیں, چلیں مائک میں کہیں, درست ہے. کہیں آپ کا جواب بالکل. آپ کا جواب بالکل درست ہے. ماشاء اللہ. یہاں موجود بچوں کو قاعدے یاد ہو چکے ہیں, اب تو یہ دوسروں کو یاد کروانے والے بنتے جا رہے ہیں, اور ان کو بتا رہے ہیں کہ آپ کا جواب درست ہے. ماشاء اللہ. مدنی چینل کے ناظرین, آپ بھی ایسے ہو جائیے اور قواعد یاد کر لیجئے اور دوسروں کو بتانے والے بن جائیے. جی ہاں, آگے بڑھتے ہیں. زال کی ادائیگی ہوتی ہے, زال کا مخرج. جی, یہاں موجود بچوں کو یاد ہو چکا ہے زال کا مخرج. دانیال بھائی بتائیں گے, سوچ لیں, بتائیں. زبان کا سرا اور اوپر کے دونوں دانتوں کے اندرونی گرانے سے. کناروں سے سوچ لیں, کیونکہ آپ نے تا کا مخرج بتایا تھا, زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کے کناروں سے. تو یہ ہے یا وہ کس کا مخرج تھا؟ وہ تا دال طو. تا دال طو. اور یہ ہے سا دال زو کا. سا دال ضو کا مخرج کیا ہے؟ زبان کا سرا اور اوپر کے دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے. ماشاء اللہ. جی ہاں, آپ نے اب یاد کر لیا ہے, اور یاد رکھنا بھی ہے تاکہ پھر غلطی نہ ہو. ماشاء اللہ. اور واو ساکن سے پہلے پیش آ جائے تو سب مل کر بولیں واو مدہ. یاد ہو گیا ہے. اور واو مدہ کو عرف مدہ کو کتنا کھینچ کر ادا کرتے ہیں؟ ایک الف, یعنی 2 حرکات کی مقدار کھینچ کر ادا کرتے ہیں. ماشاء اللہ. اور یہاں نون ساکن کے قاعدوں میں سے قاعدہ, اس کا نام بتائیں گے کون؟ اس کا نام بتائیں گے کون؟ سعود بھائی بتائیں گے. جی سعود بھائی بتائیے. اظہار. آپ سارے اظہار آپ ہی بتاتے جا رہے ہیں, سوچ لیں. یہ بھی اظہار, آپ نے پورا جواب نہیں دیا. اظہار, کیونکہ یہاں بھی اظہار تھا, یہاں بھی اظہار ہے. دیکھ لیں, یہ اظہار شفیع بتایا تھا آپ نے, اور یہ کون سا اظہار ہے؟ اظہار حلقی. یہ ہے اظہار حلقی, اور آپ کا جواب درست ہو گیا ہے. ماشاء اللہ. کیونکہ یہاں نون ساکن کے بعد آ رہا ہے حروف حلقی میں سے حمزہ, اس لیے ہو گیا ہے اظہار حلقی. اور آپ کا جواب بھی درست ہو گیا ہے. اور حمزہ کی ادائیگی کلیئر کرنی ہے, اور قاف میں قاعدہ لگتا ہے. صفوان بھائی بتائیں گے. قلقلہ. قلقلہ. قلقلہ, سوچ سمجھ کے جواب دینا ہے. قاف, قاف آ گیا تو ہم قلقلہ کہہ دیں. قاف, قلقلہ, قلقلہ. سوچ لیں. جی. حروف قلقلہ کتنے ہیں؟ 5. کون کون سے؟ قاف, طا, با, جیم, دال. اچھا, قلقلہ کب ہوتا ہے؟ جب حرف ساکن ہو جاتا ہے تو قلقلہ ہوتا ہے. قلقلہ کی معنی کیا ہے؟ لبیک, لبیک, لبیک. قلقلہ کی معنی سوچیں. سعود بھائی کو یاد ہے, حسین بھائی کو بھی یاد ہے. حسین بھائی بتائیے. آپ کو بھی یاد ہے, ایان بھائی کو بھی یاد ہے. ایان بھائی بتائیں گے. چلیں ایان بھائی آپ بتائیے. قلقلہ کے معنی جنبش اور حرکت کے ہیں. جنبش اور حرکت کے ہیں. ماشاء اللہ. صفوان بھائی کو تھوڑا سا یہاں پر آ کر تھوڑا بھول گئے تھے, تھوڑا سا بھول گئے. ویسے تو قاعدہ ماشاءاللہ تقریباً بتا دیا تھا, مگر یہ جنبش اور حرکت ہونا قلقلہ کے معنی ہے. قلقلہ معنی ہے جنبش یا حرکت ہونا, آواز کا لوٹنا. جی ہاں, کیا ہوتا ہے؟ اقطار السماوات. تو کیا ہوا اس میں؟ آواز اقو, آواز لوٹ کر آئی اقو. اس کو اگر کوئی ایسے پڑھے اقطار السماوات تو یہ غلط ہو جائے گا. تو پڑھیں گے اقطار السماوات.
أقطار السماوات جی پیچھے سے پڑھ لیتے ہیں من کے ساتھ. من اقطار السماوات. من أقطار السماوات. ماشاء اللہ. اور طا کی ادائیگی ہوتی ہے, مخرج تو آپ بتا چکے ہیں. طا کون سے حروف میں سے؟ اچھا قاف بھی ہے تو ہے, قاف کون سے حروف میں سے, طا کون سے حروف میں سے, یہ بتائیں گے. ہمارے غفران بھائی بتانا چاہ رہے ہیں. غفران بھائی سوچ لیں, آتا ہے غفران بھائی کو؟ غفران بھائی بتائیے, غفران بھائی بتائیے. جی غفران بھائی. حروف مستعلیہ. حروف مستعلیہ میں سے قاف اور طا, اور سوچ لیں. اور اس کے علاوہ اور قاف حروف قلقلہ میں سے ہے, اور طا حروف نطعیہ میں سے ہے. ماشاء اللہ. اور صفوان بھائی بتانا چاہ رہے ہیں. جی دانیال بھائی بتائیں گے. صفوان بھائی, جی صفوان بھائی کو دیجیے گا. قاف حرف لاہویہ میں سے بھی ہے. قاف حرف لہویہ میں سے بھی ہے, اور اس کے علاوہ طا. اب آپ بتائیے دانیال بھائی. طا حرف مستعلیہ میں سے بھی ہے. جی حروف قلقلہ میں سے بھی. حرف قلقلہ میں سے بھی ہے. بالکل. ایک اور رہ گیا ہے. صفوان بھائی کو یاد آ گیا ہے, بھائی دانیال بھائی کو یاد آ گیا ہے. بھائی سوچ لیں, ایک خاص ہے. جی بتائیے. قلقلہ حرف اقفا. حرف اخفا میں سے بھی, مگر ایک اور ہے. لبیک. بڑی ہی صفت وہ بتاتے رہے ہیں. لبیک. جی ہمارے حسنین بھائی. حرف نطعیہ. نطعیہ میں سے بھی ہو گیا ہے. یہ ہمارے فدا الرحمن بھائی. حروف مطبقہ. حروف مطبقہ. اچھا یہ مطبقہ آپ نے اتنا مشکل نام لے دیا, تو یہ تو یہاں موجود بچے تو پریشان ہو گئے. مطبقہ, حروف مطبقہ, یہ کون سے حروف ہیں؟ 4 حروف میں. 4 حروف ہیں. کون کون سے؟ صاد ضاد طا ظا. تو ان کو کیا کہتے ہیں ویسے؟ آسانی ایکسٹرا موٹے حروف, یعنی زیادہ موٹے حروف. اور زیادہ موٹے حروف ہیں 4, ان کو کہتے ہیں حروف مطبقہ. اور فدا الرحمن بھائی کا جواب درست ہے, ماشاء اللہ. اور طا الف زبر طا, الف مدہ ہے, ایک الف کھینچ کر ادا کرنا ہے. اچھا یہ بتائیے کہ اب اس کے بعد جو الف ہے اس کو جو ہے کیسا پڑھیں گے, باریک پڑھیں گے, کیا پڑھیں گے؟ صفوان بھائی بتائیں گے. جی صفوان بھائی بتائیے, مائک دیجیے گا. یہ الف ہے. الف ہے. الف تو ہے, مگر اس کو کیا کریں؟ باریک کریں گے, پر کریں گے, کیا کریں گے؟ پر. کیوں پر کریں گے؟ اس سے پہلے حرف مستعلیہ کا حرف آ رہا ہے. جی اس سے پہلے حرف مستعلیہ حرف آ رہا ہے, اس وجہ سے پر پڑھیں گے. آپ کا جواب درست ہے. اور را کے نیچے زیر, را کو سین سے ملائیں گے, اور مشدد حرف ذرا رک کر ادا کرتے ہیں, اور کھڑی حرکات کو ایک ایک الف کھینچ کر ادا کرتے ہیں. دونوں کو, میم کو بھی کھینچنا ہے, واو کو بھی کھینچنا ہے. اور پیارے بچوں والارض میں واو کو لام سے ملانا ہے. واو میں اور گول رہیں گے, اور لام کو ہلانا نہیں ہے. اور را ساکن سے پہلے زبر آ جائے تو را ہوتا ہے اور ضاد کی ادائیگی کلیئر کرنی ہے. ضاد زیر ضی, والارض. ضاد کو پر کرنا ہے, اچھے انداز سے پڑھنا ہے. ڈال نہیں پڑھنا, ڈال نہیں پڑھنا, زواد نہیں پڑھنا. والارضی بھی نہیں پڑھتے, غلط ہوتا ہے یہ. والاردی بھی نہیں پڑھتے, دال بھی غلط ہوتا ہے. والارڈی, ڈال بھی غلط ہوتا ہے, پڑھتے ہیں والارضی. یہ دال جیسا لگتا ہے, دال موٹا کر کے جیسے, مگر اس کی آواز جب آپ اس کو صحیح مخرج سے پڑھیں گے تو صحیح ہو جائے گا. اور آگے بڑھتے ہیں. فانفذوا. یہاں قاعدہ لگتا ہے, سب مل کر بولیں. اخفا. اخفا کا قاعدہ, یعنی ایک الف کا غنہ کریں گے, فا کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے, فا پر پیش ہے, اور یہاں آخر میں واو مدہ ہو جائے گا. آگے بڑھتے ہیں. لا تنفذون الا بسلطان. لا تنفذون الا بسلطان. لام الف زبر لا, ایک الف کھینچنا ضروری ہے, بہت ضروری ہے. لا کو کھینچنا ضروری ہے. اور یہاں نون ساکن قاعدوں میں سے قاعدہ اخفا کا, غنہ ادا کریں گے, اور فا کی ادائیگی کلیئر رکھنی ہے. ذال کو بھی کلیئر رکھنا ہے, ذال کو زا سے نہیں بدلنا, خاص خیال رکھنا ہے. اور الا میں بھی حمزہ کو خوب واضح کریں گے. لام الف زبر لا, الا ایک الف کھینچیں گے. اور بسلطان میں طا کو رکھنا ہے موٹا, اور وف کی صورت میں ہو جائے گا. لبیک. جی بولیے. مد عارض. دانیال بھائی کا جواب مد عارض بالکل درست ہے. مد عارض کیوں ہوا پیارے بچے؟
حروف مدہ کے بعد عارضی سکون یعنی وقف کی وجہ سے کوئی حرف ساکن ہو تو مد عارض ہوتا ہے. اور آپ کا جواب درست ہے, یہاں عرف مدہ تو نہیں ہے, مگر آپ کا جواب کھڑی حرکات حروف مدہ کے قائم مقام. ماشاء اللہ, کھڑی حرکات عرف مدہ ہی کے قائم مقام ہوتے ہیں, اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. ماشاء اللہ, سبحان اللہ, ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں, اپنے اگلے مرحلے کی جانب پڑھنے سے پہلے آئیے ناظرین کی کچھ کال سنتے ہیں. میں انشا تاریہ کراچی سے بات کر رہی ہوں. آج کے آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ. جی, یہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتا ہے. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. جی نیکسٹ کال. میرا نام محمد احمد ہے. میں نارووال سے بات کر رہا ہوں. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم کا نام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. کڈس منی چینل ہمارا مدنی چینل. جزاک اللہ خیرہ. اچھا, حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم کا نام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. جی سبحان اللہ. افضال ہے. میں ساہیوال سے بات کر رہی ہوں. میں آج آپ کو سوال کا جواب دوں گی. آپ کے سوال کا جواب ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جی, یہ ہوتا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. جی نیکسٹ کال. میرا نام سید علی حیدر شاہ ہے. حضرت امام حسین ان کے والد کا نام حضرت علی ہے. جزاک اللہ خیر. آمین جانب العامین. جزاک اللہ خیرہ. جی, اب بڑھتے ہیں اپنے قاری صاحب کی جانب. اب اپنا اگلا مرحلہ ہے ہمارا توجہ کے ساتھ پڑھنا. جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, اب ہے توجہ کے ساتھ پڑھنا. میرے ساتھ مل کر رہنا ہے اور اچھے انداز سے پڑھنا ہے. جی ہاں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا. معشر الجن والانس ان استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا. مل کر پڑھنا ہے, آگے پیچھے نہیں ہونا ہے, اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے. یا معشر الجن والانس ان استطعتم. یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض. ان استطعتم سے پڑھا گیا تھا, کہیں توجہ ہوگی تو صحیح پڑھیں گے. ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض. ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض. ماشاء اللہ. من اقطار السماوات والارض فانفذوا. من اقطار السماوات والارض فانفذوا. لا تنفذون الا بسلطان. لا تنفذون الا بسلطان. ماشاء اللہ, اچھے انداز سے کون سنائے گا؟ فداء الرحمان بھائی سنائیے.
بسم الله الرحمن الرحيم يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. اب حضر اور ترتیل میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحيم یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان لا تنفذون إلا بسلطان. اب بڑھتے ہیں ترتیل کی طرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحيم یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان لا تنفذون إلا بسلطان. بسلطان سین موٹا نہیں پڑھنا یہاں سین ہے لا تنفذون إلا بسلطان لا تنفذون إلا بسلطان. اور غفران بھائی تھوڑا اور باریک رکھنا ہے ٹھیک ہے اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی قاری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے اللہ پاک آپ کو بار بار میٹھے میٹھے مدینے کی بعد اب آدمی حاضری نصیب فرمائے آمین آمین ویاکم تو ویاکم پیارے بچوں اب وقت ہوا ہے اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب بڑھنے کا اور اگلے سیگمنٹ کا نام ہے بچوں کی محفل نعت. Islam for kids, for kids. Islam for kids. Islam for kids. تو پیارے بچوں ہم آ گئے اپنے سیگمنٹ بچوں کی محفل نعت میں. ہمارے اس سیگمنٹ میں ہوتے ہیں کچھ راؤنڈز تو بڑھتے ہیں اپنے پہلے راؤنڈ کی جانب جس کا نام ہے شعر سنائیے. یہ ہے ریپڈ فائر راؤنڈ. اس کا فارمیٹ یہ ہے میں ایک شعر پڑھوں گا اور اس کے آگے ٹیم اے اور ٹیم بی کنٹینیو رکھے گی. تو آپ دونوں ٹیمیں تیار ہیں اس راؤنڈ کے لیے؟ آئیے اپنا راؤنڈ شروع کرتے ہیں. آپ کی نسبت اے نانائے حسین ہے بڑی دولت اے نانائے حسین. جی ٹیم اے. واسطہ دیتا ہوں
دور کر فرقت اے نانائے حسین، اپنی دے قربت اے نانائے حسین۔ سبحان اللہ۔ جی ٹیم اے۔ گھر چھٹے یا سر کٹے پرواہ نہیں، گھر چھٹے یا سر کٹے پرواہ نہیں، دین کی دولت اے نانا حسین۔ جی شعر درست کیجیے۔ گھر چھٹے یا سر کٹے پرواہ نہیں، جی شعر درست کیجیے۔ 5 4 3 2 1۔ جی آپ کا ٹائم ختم ہوا۔ جی ٹیم بی۔ سوچ لیں۔ 5 موت بھی دل سے چھڑا سکتی نہیں آپ کی الفت اے نانا اے حسین۔ جی آپ یہ شعر دوبارہ پڑھ دیں۔ موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں آپ کی الفت اے نانا اے حسین۔ جی نہیں، آپ شعر درست کیجیے۔ 'مر کے بھی نکلے نہ میرے قلب سے آپ کی الفت اے نانا اے حسین۔ جی آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ جی ٹیم اے۔ غم تمہارا چین لینے ہی نہ دے، دے دو ایسی راحت نانا حسین۔ جی یہ شعر درست کیجیے۔ غم تمہارا چین لینے ہی نہ دے، دے دو ایسی راحت اے نانا حسین، ایسی راحت دے دو اے نانا حسین۔ جی شعر درست کیجیے۔ ہم کو ایسی راحت۔ آپ دوسرا والا مصرع صحیح کریں۔ غم تمہارا چین لینے ہی نہ دے، دے دو ایسی راحت اے نانا حسین، ہم کو دے دو۔ 5 کوئی اشارہ دے دے۔ 4 جی دوسرا مصرع ہے، دے دو یہ راحت اے نانا حسین۔ جی ٹیم بی۔ ہر ولی کا واسطہ عطار پر آپ کی رحمت اے نانا اے حسین۔ جی شعر درست کیجیے۔ 5 4 3 2 1۔ جی آپ کا ٹائم ختم ہوا۔ جی ٹیم اے۔ صدقہ شہزادوں کا آقا کیجئے، صدقہ شہزادوں کا آقا دیجئے، کیجئے رحمت اے نانا حسین۔ جی شعر دوبارہ پڑھ دیں۔ صدقہ شہزادوں کا آقا کیجئے، کیجئے رحمت اے نانا حسین۔ سبحان اللہ۔ جی ٹیم بی۔ Five, 4 3 2 1۔ جی ٹیم اے۔ اشعار تو ختم ہو گئے، 5 ابھی ان کا تھا نا، اشعار ختم ہو گئے، ان کی باری تھی، انہوں نے نہیں سنایا۔ تو پیارے بچوں، اس کے ساتھ ہمارے اس راؤنڈ میں ٹیم اے جیت چکی ہے، سبحان اللہ۔ آئیے غفران بھائی سے ایک منقبت سنتے ہیں۔ جی غفران بھائی۔ اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا
अली अली दम अली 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 दम दम अली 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 दम दम अली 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 दम दम अली अली सिद्दीक का दिल हैदर हैदर फारूक का प्यारा हैदर हैदर उस्मान का दुलारा हैदर हैदर हम सब हैदर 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 अहले नजर की आँख का तारा अली अली अहले वफा के दिल का सहारा अली अली एक कैफ एक सुरूर सा रहता है तेरे जब से हुआ विद हमारा अली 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 दम दम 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 अली अली रहमत ने ले लिया मुझे आगोश में रहमत ने लिया मुझे आगोश नूर में मैं कभी जो रोके पुकारा अली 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 दम दम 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 अली अली दुनिया में सबसे आली घराने नूर हो दुनिया में सबसे आली घराने नूर हो इस वास्ते है नाम तुम्हारा अली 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 दम दम अली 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 दम दम अली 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 दम दम अली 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 दम दम अली अली सिद्दीक का दिल बड़ा हैदर हैदर फारूक का प्यारा हैदर हैदर उस्मान का दुलारा हैदर हैदर हम सब प्यारा हैदर हैदर अहले नजर की आँख का तारा अली अली अहले वफा के दिल का सहारा अली अली आज़म मग़फ़िरत की सनद है अली के गम और हमारा अली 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 दम दम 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 अली अली सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, अब बढ़ते हैं अपने अगले राउंड की जानिब, जिसका नाम है एक लफ्ज एक शेर। ये क्या है? बजर राउंड। इसका फॉर्मेट ये है, मैं एक लफ्ज बोलूंगा और जिस टीम ने पहले बजर बजा दी वही टीम उस लफ्ज से शेर सुनाएगी। तो आप दोनों टीमें तैयार हैं? आप दोनों टीमें अपनी एक बार बजर चेक कर लें।
جی چلیں اپنا راؤنڈ اپ شروع کرتے ہیں. میرا پہلا ورڈ ہے نگاہ. جی ٹیم بھی آپ. نگاہ لطف کے امیدوار ہم بھی ہیں. نگاہ لطف کے امیدوار ہم بھی ہیں. لیے ہوئے تو دل قرار ہم بھی ہیں. لیے ہوئے تو دل بے قرار ہم بھی ہیں. سبحان اللہ. جی میرا اگلا ورڈ ہے آنکھ. جی ٹیم اے. حضور آپ کی یادوں میں اشک رحمت ہے. یہ آنکھ میری ضیا اشک بار آپ سے سبحان اللہ. میرا اگلا ورڈ ہے نظارہ. جی ٹیم بی. آنکھ جب گو بد خزرا کا نظارہ کر لے. آنکھ جب گو بد خزرا کا نظارہ کر لے. دم نکل جائے میرا آپ کی دیوار کے پاس. سبحان اللہ. میرا آخری ورڈ ہے احمد. جی ٹیم اے. اے رضائے احمد نوری کا فیض نور ہے. ہو گئی میری غزل پڑھ کر قصیدہ نور کا. بولو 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 اللہ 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 اللہ. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. تو پیارے بچوں اسی کے ساتھ ہمارے اس راؤنڈ میں دونوں ٹیمیں برابر ہو چکی ہیں. سبحان اللہ. آئیے فدا بھائی سے کلام سنتے ہیں. جی فدا بھائی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد. اللہم صلی علی سیدنا محمد. میٹھا مدینہ دور ہے جانا بھی ضرور ہے. طیبہ بڑے دور آقا طیبہ بڑے دور. اللہم صلی علی سیدنا محمد. اللہم صلی علی سیدنا محمد. رحمت عالم تیرا لقب ہے تیری اونچی شان ہے. سارا عالم تیرا بھکاری تو سب کا سلطان ہے. رحمت عالم تیرا لقب ہے تیری اونچی شان ہے. سارا عالم تیرا بھکاری تو سب کا سلطان ہے. مجھ سے غم کے ماروں کا تو تجھ پہ ہی بس مان ہے. پاس بلا لو اب تو آقا مجھ
سے ارمان گئے طیبہ بڑی دور آقا طیبہ بڑی دور اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد میرے آقا میرے سرور میرا بیڑا پار ہو طالب ہوں میں آپ کا شاہ مجھ کو عطا دیدار ہو میرے آقا میرے سرور میرا بیڑا پار ہو طالب ہوں میں آپ کا شاہ مجھ کو عطا دیدار ہو نظر کرم سرکار آقا نظر کرم سرکار ہو آپ کا منگتا آپ کا سائل حاضر دربار ہو طیبہ بڑی دور آقا طیبہ بڑی دور اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد جب بھی قافلہ دیکھو کوئی طیبہ نگر کو جاتا ہے پھوٹ پھوٹ کر دل روتا ہے مجھ کو بڑا تڑپاتا ہے جب بھی قافلہ دیکھو کوئی طیبہ نگر کو جاتا ہے پھوٹ پھوٹ کر دل روتا ہے مجھ کو بڑا تڑپاتا ہے میرے دل کو پل بھر بھی پھر چین ذرا نہ آتا ہے رخ طیبہ کی جانب کر کے بس یہ کہتا جاتا ہے طیبہ بڑی دور آقا طیبہ بڑی دور اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد سبحان اللہ ماشاء اللہ ایان بھائی سے کلام سنتے ہیں جی ایان جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں تیری عطا سے خدایا
طرف کرتے ہیں. جی عبید بھائی ایک کلام سنایا. صلو علی الحبیب. تیرا شکریہ تاجدار مدینہ، تیرا شکریہ تاجدار مدینہ، مجھے پھر دکھایا دیار مدینہ، مجھے پھر دکھایا دیار مدینہ. میری زبان جنت کو تحفے میں دوں گا، میری زبان جنت کو تحفے میں دوں گا. عطا کیجیے چند خار مدینہ، عطا کیجیے چند خار مدینہ، تیرا شکریہ تاجدار مدینہ. تڑپتے ہیں جو ہجر و فرقت میں آقا، تڑپتے ہیں، تڑپتے ہیں جو ہجر و فرقت میں آقا، دکھا دو انہیں بھی بہار مدینہ، دکھا دو انہیں بھی بہار مدینہ، تیرا شکریہ تاجدار مدینہ. مدینے میں مرنے کا مجھ کو شرف دو، مدینے میں مرنے کا مجھ کو شرف دو. کرم یا نبی تاجدار مدینہ، کرم یا نبی تاجدار مدینہ، تیرا شکریہ تاجدار مدینہ. دو عطار کو اشک بار آنکھ آقا، دو عطار کو اشک بار آنکھ آقا، پائے غوث یا شہریار مدینہ، پائے غوث یا شہریار مدینہ، تیرا شکریہ تاجدار مدینہ، مجھے پھر دکھایا دیار مدینہ. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. غفران بھائی آپ سے ایک عرض تھی، اگر آپ، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، اگر یہ آپ یہ کلام سنا دے تو مدینہ مدینہ ہو جائے. میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں تو پنجتن کا غلام ہوں، میں غلام ابن غلام، میں تو پنجتن کا غلام
माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, इसी के साथ हमारे इस प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम तक पहुंचा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हमें दुआ में याद रखिएगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। Islam for kids. आओ बच्चों, Islam for kids. बच्चों, सीखे इस kids. Islam for kids. बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया